Sadness is but a wall between two gardens. Khalil Gibran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu Alaikum. Vincent van Gogh duniya ke bahut mashhoor painter guzre the. Magar unki zindagi ki ikhtitami line usse bhi zyada mashhoor ho gayi thi. Unki painting Starry Nights bahut hi zyada mashhoor hai aur mathematicians aur scientists aaj bhi use study karte hain. Magar wo bahut zyada depression mein ja chuke the. Vincent ne apni jaan lene ka tahiya kar liya tha aur unhone ek attempt bhi ki. इतने में उनके बड़े भाई थियो को बुलाया गया. थियो ने उसका हाथ पकड़ा और कहा, विंसेंट लेट्स गो होम, विंसेंट मेरे साथ घर वापस चलो. विंसेंट ने आगे से जवाब दिया, आई एम रेडी बट द सैडनेस विल लास्ट फॉर एवर. मैं तैयार हूँ मगर भाई उदासी मेरा पीछा नहीं छोड़ती. मैं हूँ खुर्रम इलाही, यही हमारी आज की गुफ्तगू का मौजू, उदासी. गुफ्तगू में हमारा साथ देंगे डॉक्टर मोहम्मद नजीब खान. वेलकम डॉक्टर साहब. थैंक यू खुर्रम. डॉक्टर साहब, अमेजिंग लाइन, द सैडनेस विल लास्ट फॉर एवर. ऐसे लगता है जैसे उदासी हमारे साथ चल रही है और पीछा ही नहीं छोड़ती. तो उदासी क्या है? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम. उदासी बुनियादी तौर पे आपके जो इनबॉर्न इमोशंस हैं उनमें से एक बहुत अहम इमोशन है. आपकी एहसास है आपका, और ये एहसास जो है ये आप ख़ुद भी फील करते हैं और लोग भी महसूस करते हैं. इसमें क्या होता है कि एक आपको ऐसा लगता है कि जैसे मैं मायूसी में जा चुका हूं और आपके ऊपर गम के साए आ जाते हैं. आप अपने आप को फील करते हैं कि जैसे मेरा मैं भैयारों मददगार हूं और इंतहाई परेशान हालत में रहते हैं, और आप उसमें खामोश रहना शुरू कर देते हैं, लेथार्जिक हो जाते हैं और तन्हाई में चले जाते हैं. सरगश्तगी में आलम हस्ती से यास है, तस्कीन को दे नवीद के मरने की यास है. पी जिस कदर मिले शब महताब में शराब, इस बलगमी मजाज को गर्मी ही रास है. हर एक मकान को है मकी से शरफ असद, मजनू जो मर गया है तो जंगल उदास है. बिल्कुल ठीक. ये कैफियत होती है एक ऐसे बंदे की जो इंतहाई परेशानी के आलम में होता है और उदासी के आलम में होता है. शेक्सपियर कहता है कि सारो इज़ एज़ फुल ऑफ सारो एज अ सी ऑफ सैंड्स. और इसी तरह एक इसराइली राइटर है, वो लिखता है कि जो परेशानी और उदासी है ये आपके अंदर से ऐसे गुजरती है जैसे कोई चीज़ आपके दिल में से गुजर जाए. जैसे मिर्ज़ा ग़ालिब भी कहते हैं कि कोई मेरे दिल से पूछे तेरे तीरे नीम कश को, ये खलश कहाँ से होती जो जिगर के पार होता. साइकोलॉजी में पॉल एकमैन, एक बहुत बड़े साइकोलॉजिस्ट हैं, वो कहते हैं कि ये इतना अहम आपकी फीलिंग है, एहसास है आपका, कि इसमें सैडनेस भी होती है, हैप्पीनेस भी इसके साथ होती है, एंगर भी होता है, सरप्राइज भी होती है, फियर भी होता है. क्योंकि ये एक बेसिक आपका एहसास है. जो बच्चा होता है उसको सिर्फ अगर वो स्टेट ऑफ हैप्पीनेस में ही रहेगा, हमेशा खुशी रहेगा, तो उसके अंदर जो उदासी वाला एलिमेंट है, जो सैडनेस वाला एलिमेंट है, वो इमोशन उसके अंदर डेवलप नहीं हो सकेगा. नतीजतन ये होता है कि कहा जाता है कि ये बच्चे का राइट है कि उसको हमेशा आप खुश ना रखें, बस बल्कि वो उदासी को भी वो अपनाए. और ये एक ऐसी फीलिंग है कि जिस पे के बारे में कहते हैं कि अगर आपने बच्चे को उदास ना पाया तो इसका मतलब सारी उम्र उसके अंदर वो सोजो साज पैदा नहीं हो सकेगा, जो कि शायरों में होता है, राइटर्स में होता है, साइंसदानों में होता है. साइंसदानों में तकलीफ दे के दूसरों के उदास होते हैं और कुछ क्रिएट करते हैं. एग्जैक्टली. तो इसका मतलब ये हुआ कि जो सैडनेस है, जो उदासी है, वो आपकी ज़िंदगी का पूरा एक अहम हिस्सा है. क्योंकि इसकी बदौलत वो जज्बात, वो इमोशंस, वो फीलिंग पैदा होती हैं जो बिल्कुल इसके अक्स में होती हैं और इसके शाना बशाना वो चलती हैं. डॉक्टर साहब, कहते हैं कि जो लोग गम को सह सकते हैं, उदासी को सह सकते हैं, वो बहुत मजबूत इंसान होते हैं. जो लोग छोटे छोटे गमों पे निढाल हो जाएं, बहुत ज़्यादा रोने लग जाएं, डिप्रेशन में चले जाएं, तो क्या वाकई उदासी हमारी एक इमोशनल कॉम्पिटेंस का एक मैयर है कि जो लोग उदासी सह सकते हैं वो मजबूत हैं और जो नहीं सह सकते वो मजबूत नहीं है? क्या ये बात दुरुस्त है? ये बिल्कुल ठीक है, क्योंकि लॉ ऑफ नेचर भी यही कहता है कि आपके ऊपर जितना बड़ा स्टिमुलस होगा आपकी बॉडी का रिस्पॉन्स उतना ही स्ट्रॉन्ग होगा. और फितरत जो है वो आपके अंदर एक डिफेंस मैकेनिज्म पैदा करती है, एक कोपिंग मैकेनिज्म पैदा कर देती है कि जिस तरह का भी प्रॉब्लम होगा जिसम उसको कंप्लाई करने की या एंटीडोट उसकी पेश करने की कोशिश करेगा, कोप करने की कोशिश करेगा. तो जब बंदा किसी उदासी में होता है, परेशानी में होता है, तो उसकी कई फेजेस होती हैं. मिसाल के तौर पर शुरू में वो अपने आप को बेकार फील करेगा,
مایوسی ہوگی، غصے کا عالم ہوگا، غیر اطمینانی کا سماں ہوگا، ناخوش بھی ہوگا اور بے چین بھی ہوگا، مصیبت زدگی، تنہائی اور غمگین ہونے کے جذبات اس کے اندر عیاں ہوں گے، پھر اسے صدمہ رہنا شروع ہو جاتا ہے، اس کی فریکوینسی بڑھ جاتی ہے اور ازردگی اور افسردگی اس کو گھیر لیتی ہے، لیکن آپ کی باڈی جو ہے اس کو کوپ کرنے کی کوشش کرتی ہے، تو اس کے نتیجے میں آپ سوسائٹی کو نگلیکٹ کرتے ہیں، اپنے آپ کو نگلیکٹ کرتے ہیں، فیملی کو آپ پیچھے چھوڑتے ہیں، نظر انداز کرتے ہیں، لیکن اگر ایک اداسی آپ کو کسی اور کی وجہ سے ہو تو پھر آپ اس پہ اینگر فیل کریں گے، اگر آپ کو اداسی اپنی وجہ سے ہو تو آپ گلٹ فیل کریں گے اور شیم فیل کریں گے، آپ کو شرم آئے گی کہ یار یہ تو میری اپنی، میں آپ اس کی وجہ ہوں، اور اگر آپ کو کوئی اور شخص ملے جو اس کی ریزن ہو تو آپ اسے جیلس فیل کریں گے، اور ایک ہوتا ہے کہ جسے آپ کہتے ہیں نا کہ ایک بلیو ڈپریشن، یعنی فیلنگ بلیو، یعنی جب زیادہ ایکسٹریم ڈپریشن ہو جاتا ہے تو آپ کہتے ہیں کہ میں بہت زیادہ غمگین ہوں، اتنا غمگین ہوں کہ آئی ایم ان دا بلیو ڈپریشن۔ مثال کے طور پہ آپ سوچیں کہ آپ کسی گاؤں میں رہتے ہیں اور وہاں ایک ایسا درخت تھا جو گورنمنٹ نے کاٹ دیا ہے، اور وہ بہت بڑے بڑھ کے درخت نہیں ہوتے جس میں پورا گاؤں کے لوگ بچے کھیلتے ہیں، سایہ دیتا ہے اور لوگوں کو اس کی اٹیچمنٹ ہو جاتی ہے، اگر وہ سپوز کسی وجہ سے کٹ جاتا ہے تو آپ کی اس کے ساتھ بڑی یادیں وابستہ ہوتی ہیں اور آپ کو بڑا صدمہ ہوتا ہے کہ یار یہ کیسا ہو گیا، تو نتیجہ کیا ہوگا، آپ غمگین ہوں گے کہ میں اس لاس کو کیسے پورا کروں، یعنی یہ وہ لاس ہے جو کہ کمیونٹی کی سینس میں بھی انڈرسٹینڈیبل ہے۔ تو اس کا کوپنگ میکانزم کیا ہوگا، کوپنگ میکانزم یہ ہوگا کہ آپ اسے یاد کریں گے، پھر آپ اس کو چند دنوں بعد آپ کا دماغ ایک اس کو ڈی ویلیو کرنا شروع کر دے گا، پھر اس کے بعد اس کی ریپلیسمنٹ کے آئیڈیاز آنے شروع ہو جائیں گے، پھر آپ اس کے بدلے میں جو دوسرے آئیڈیاز ہیں کہ بھی اس کے نتیجے میں اور درخت لگایا جا سکتے ہیں، وہ خیالات آئیں گے، تو آپ کی باڈی یہ مختلف سٹیپس لیتی ہے، آپ سبسٹیٹیوٹ اس کا ڈھونڈتی ہے، اور حتیٰ کہ آپ اس ریالٹی کو مان لیتے ہیں اور آپ کی باڈی اس قابل ہو جاتی ہے کہ اپنے اندر اس لاس کو سہنے کا اور اس کے بدلے میں کوئی دوسرا، مطلب کوئی دوسری خوشی لانے کا، اس کی ریپلیسمنٹ لانے میں کامیاب ہو جاتی ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب، نیورو سائنس ہمیں کیا کہتی ہے کہ ہم ڈپریشن سے یا اداسی سے، خصوصاً اداسی سے کیسے نکل سکتے ہیں یا کیسے اس کو مینج کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، اگین یہ ایک کوپنگ میکانزم ہے۔ امریکن جرنل آف سیکرٹری جو ہے، انہوں نے 2016 میں بڑا خوبصورت اس کی ڈپکشن دی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جب ایک بندہ عام ایک نارمل حالات میں ہوتا ہے، اٹس اوکے، ہی از اوکے، اس کو کوئی پریشانی درپیش نہیں ہے، لیکن پھر کسی وجہ سے اس کو بہت بڑا لاس سہنا پڑتا ہے، تو اس کے جو کوپنگ میکانزم ہے، اس کے اندر جو فورسز ہیں وہ اس کو بہتر کرنے کی کوشش کرتی ہیں، نارملائز کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ تو دو پاسبلٹی ہو سکتی ہیں، اگر تو وہ کوپنگ کام سکسیزفل ہے تو وہ بندہ اپنی وہ سیڈ ہوگا، اور سیڈنیس الٹیمیٹلی گریجولی ریزالو ہونا شروع ہو جائے گی، لیکن اگر وہ سیڈ ہونے کے ابھی وہ اس پوزیشن پہ نہیں ہے، انتہائی بے چین ہے، تو اس کا مطلب وہ گریونگ کی سٹیج پہ ہے۔ تو جو گریونگ ہوتی ہے وہ ایک ایسی سٹیج ہے جو سٹرگل ہوتی ہے بیسیکلی آپ کو ٹھیک کرنے کی، اس کو ہم گریف کہتے ہیں۔ اسی طرح ایک کہتے ہیں کہ ایک پوزیشن ہوتی ہے جس میں آپ انتہائی اپریہنشن فیل کرتے ہیں، فکر فیل کرتے ہیں، اور آپ کو خدشات آنے شروع ہو جاتے ہیں، جس کو انگریزی میں ڈریڈ بھی کہتے ہیں۔ اچھا، ڈریڈ کی فیز میں بھی دو چانسز ہو سکتے ہیں، یا تو آپ لانگ ڈپریشن میں چلے جائیں، اور یا آپ ہوپ میں آ جائیں۔ اگر آپ ہوپ میں آتے ہیں تو امید آپ کے اوپر حاوی ہو جاتی ہے، اور آپ ایسے ہی جیسے اندھیرے سے آپ روشنی میں آ جاتے ہیں، لیکن اگر آپ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں تو وہ فیز ہے کہ جو جس میں کہ آپ کے جسم کے سارے اعضاء وہ انوالو ہو جاتے ہیں، اور اس میں آپ کو زیادہ لاس ہوتا ہے۔ سالانہ 35 کروڑ لوگ ذہنی دباؤ کا شکار ہوتے ہیں، یہ بہت سنجیدہ مسئلہ ہے، مگر ذہنی دباؤ کے شکار آدمی کے اندر کیا چل رہا ہوتا ہے؟ خصوصاً سائنسدانوں کا یہ ماننا تھا کہ نیورو ٹرانسمیٹر سیروٹونن کی کمی کی وجہ سے ذہنی دباؤ ہوتا ہے، جس کو اکثر اچھا محسوس کرنے والے کیمیا بھی سمجھا جاتا ہے، تبھی ایسی ادویات تجویز کی جاتی ہیں جو سیروٹونن کی مقدار بڑھا دے۔ یہ بات درست ہے، مگر ذہنی دباؤ اس سے زیادہ پیچیدہ مسئلہ ہے۔ سائنسدان نے یہ بھی دیکھا ہے کہ دماغ کے سیل کا نہ بڑھنا بھی ذہنی دباؤ پہ اثر انداز ہو سکتا ہے۔ جب ہم ذہنی دباؤ کے شکار آدمی کے ذہن کو دیکھتے ہیں تو ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ اس آدمی کا ہپوکیمپس عام آدمی سے چھوٹا ہوتا ہے۔ دباؤ کی وجہ سے نئے نیورونز میں بھی کمی ہو سکتی ہے۔ جدید تحقیق سے یہ بھی ثابت ہوا ہے کہ جین بھی دباؤ میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ سیروٹونن ٹرانسپورٹر جین میں تبدیلی کی وجہ سے انسان دباؤ کا شکار ہو سکتا ہے۔ کوپنگ میکانزم ہے، اس میں آپ کی اپنی ذات کے ساتھ ہم کلامی، آپ کی فیملی کے ساتھ کنسلٹیشن،
आपकी अपने दोस्तों में, अपनी सोसाइटी में और अपनी जो आपकी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ होती हैं, जहां आपका मेंटल कंस्ट्रक्ट आपको लेके जाता है और आपका दिल जिस तरफ आपकी ट्रेंड्स और टेंडेंसी होती हैं, अगर आप वो अप्लाई करते हैं तो जो सैडनेस है वो बहुत जल्दी आपका जो दिमाग का कोपिंग मैकेनिज्म है वो ओवरवेलम कर लेता है और आप उस फेज से सामने। नाज़रीन, हम बढ़ रहे हैं एक छोटी सी ब्रेक की तरफ। अज दे नवेड़े विच यादां वाला खेस पाके दुखां दियां मर्चां सुकांदे नहीं माए। स्टे ट्यून्ड। उदासी और जहनी दबाव या तनाव, क्या ये एक ही चीज़ है? जो उदासी है वो आपका एक इमोशन है, लेकिन जो आपका डिप्रेशन है वो एक मेंटल इलनेस है। आई थिंक ऑफन सैडनेस इज अ ग्रेट प्लेस टू गेट सॉन्ग्स फ्रॉम सारा मैक्लेक्लन। سامعین و ناظرین، ویلکم بیک۔ گفتگو کا آج موضوع ہے اداسی۔ ڈاکٹر صاحب، مختلف مذاہب ہمیں کیا رہنمائی دیتے ہیں کہ اداسی کیا ہے؟ اور کیونکہ کچھ مذاہب تو اداسی کو بہت استعمال کرتے ہیں، بدھا کا جو دکھا کا فنامنا ہے، بلکہ وہ تو بہت زیادہ دنیا کی لذت میں جانے ہی نہیں دیتے، تو کیا ان کی سب کی ذرا اداسی سے دوستی زیادہ ہوتی ہے مذاہب کی؟ دیکھیں، جو ہمارے سائیکلک ریلیجنس ہیں جیسے ہندوازم ہے، جینزم ہے، بدھزم ہے، ان میں یہ تصور مختلف ہے ابراہیمی مذاہب کی بجائے۔ ہندوازم میں دکھ جو ہے وہ انتہائی جوغام ہے، اس کا نام ہے، یعنی ایک ایسا احساس ہے جو کہ ناخوشی کا احساس ہے، غمی کا احساس ہے، افسردگی کا خیال ہے۔ دکھ جو ہے ہندوازم کہتا ہے کہ وہ کمپلیمنٹ کرتا ہے آپ کی ہیپینس کو۔ ہندوازم میں میڈیٹیشن کا کانسیپٹ ہے اور جس میں آپ کی سول جو ہے وہ میڈیٹیشن میں جاتی ہے اور وہ ایسے فیل رکھتا ہے کہ اس کی آتما جو ہے وہ خدا کے ساتھ اس کا ملاپ ہو رہا ہے۔ تو لیکن دکھ ایک سٹیج ہے ہندوازم میں جو آپ کو کور کرنی پڑتی ہے۔ بدھازم میں چار سچائیاں ہیں جن کو فور ٹروتھ کہتے ہیں۔ پہلا ٹروتھ ہے اداسی کا، اس کی موجودگی کا۔ دوسرا ہے کہ اس کی جو آپ چیزوں کے لیے لسٹ ہوتی ہے، گریڈ ہوتی ہے۔ دوسرا آپ کا جو نوبل پاتھ ہے وہ یہ ہے۔ اور تیسرا آپ کا جو نوبل پاتھ ہے وہ ہے کہ آپ سفرنگ سے نکلیں، اس کو ڈیٹیچ کریں۔ اور فورتھ پاتھ یہ ہوتا ہے کہ آپ ایٹ سٹیپس لیں۔ وہ ایٹ سٹیپس کیا ہیں؟ آپ کا رائٹ ویو ہونا چاہیے چیزوں پہ، آپ کا رائٹ ایکسپریشن ہونا چاہیے، رائٹ ریزالو ہونا چاہیے اور بالکل رائٹ ایکشن ہونا چاہیے۔ اور اسی طرح آپ کی جو لیولی ہوڈ ہے، جو آپ کی روزگار ہے، وہ آپ کا جائز ہونا چاہیے۔ آپ کی کاوش اور کوششیں ٹھیک ہونی چاہیے اور آپ کو ایک ٹریننگ ہونی چاہیے میڈیٹیشن کی، تاکہ آپ لوگوں کو بھی بتا سکیں۔ مراقبہ کی جیسے ہم مراقبہ ہوتا ہے کرسچینٹی جو ہے، اس کے نزدیک جو سیڈنس ہے وہ بیسیکلی سین کی وجہ سے ہے۔ اور سین، چونکہ کرسچینٹی میں سین کا کانسیپٹ حضرت آدم کے ساتھ متعلقہ ہے، کہ انہوں نے چونکہ سین کیا تھا تو حضرت کرائسٹ نے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بقول کرسچینز کے اس کا معاوضہ دیا ہے، لہٰذا انسان سین کے ساتھ پیدا ہوا ہے۔ لیکن یہ زندگی کا ٹائم جو ہے، یہ سین کو کنورٹ کرنے کا نام ہے ان گڈ ڈیڈز۔ جدائزم میں جو سیڈنس ہے وہ بالکل حرام ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ڈس سیٹسفیکشن ہونا یہ بالکل ٹھیک ہے، یہ ہمارے مذہب کے مطابق ہے اور یہ مسٹ ہونا چاہیے، تاکہ آپ کے اندر ایک تحریک پیدا ہو اور ایک آپ کو زندگی کا احساس ہو۔ لیکن جو مایوس ہونا ہے وہ جدائزم میں بالکل حرام ہے، چونکہ یہ اپنی مینٹل فیکلٹیز کو بھی اوورویلم کرتا ہے اور آپ کی قوتوں کو بھی کم کرتا ہے۔ اسلام میں یہ ہے کہ قرآن حکیم جو ہے وہ روز روشن کی طرح آپ پہ آیا ہے، ایک کھلی کتاب ہے آپ کے سامنے، لہٰذا آپ کو اپنے اخلاق جو ہیں وہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کے اور ان کے اعمال کے سنت کے مطابق آپ کو لوگوں سے پیش آنا ہے، اخلاق سے پیش آنا ہے۔ زندگی میں جو نیگیٹو چیزیں ہیں ان کو آپ نے ایکسپیل کرنا ہوتا ہے، پازیٹیولی اپنی انرجیز کو آپ نے ایک نقطے پہ مرکوز کرنا ہوتا ہے۔ جب آپ پازیٹیو مائنڈ ہوں گے، آپ پازیٹیولی سوچیں گے، تو آپ سے پازیٹیو ہی ایکشنز آپ سے برآمد ہوں گے۔ نتیجہ یہ ہوگا، ہے خیال حسن میں حسن عمل کا سا خیال، خلد کا ایک در ہے میری گور کے اندر خلد۔ ڈاکٹر صاحب، اداسی اور ڈپریشن، یا اداسی اور ذہنی دباؤ یا تناؤ، کیا یہ ایک ہی چیز ہے؟ کیونکہ ہم جانتے ہیں جو لوگ اداس ہوتے ہیں وہ جلد ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں اور آگے جا کے وہ بہت خطرناک بیماری کی صورت میں ہمارے سامنے آ جاتا ہے۔ نہیں، دونوں میں بڑا واضح فرق ہے۔ جو اداسی ہے وہ آپ کا ایک ایموشن ہے، شارٹ ٹرم بھی ہو سکتا ہے، آپ کا ایک احساس ہے، آپ کی فیلنگ ہے، شارٹ ٹرم بھی ہو سکتا ہے یعنی تھوڑے عرصے کے لیے، اور لمبا بھی ہو سکتا ہے۔
ڈپینڈز اپون اس کا ریزن کیا ہے. اگر آپ ایسا لاس ہے جو بہت بڑا ہے تو ظاہر ہے وہ آپ کو ڈریگ کرے گا. لیکن جو آپ کا ڈپریشن ہے وہ ایک مینٹل ایلنس ہے, لیکن یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کی مینٹل ایلنس ایک غم کی وجہ سے ہو, ایک حادثے کی وجہ سے ہو, اور آپ ایک سیڈنس سے گزریں اور گریجولی وہ ڈپریشن میں یا ذہنی تناؤ اور دباؤ میں تبدیل ہو جائے. یہ پاسیبل ہے, لیکن بائی اٹس ویری ڈیفینیشن جو آپ کا ڈپریشن ہے وہ ذہنی تناؤ کا نام ہے, وہ ایک ذہنی بیماری ہے, ایلنس ہے. لیکن آپ کی جو سیڈنس ہے وہ آپ کی ایک نارمل ایموشن ہے جو کہ فنڈامنٹل ایموشن ہے, رادر جیسے فیئر ہے, جیسے غم ہے, یا آپ کی پھر حیرانگی ہے. تو یہ آپ کے بیسک ان بورن یا ان نیٹ ایموشنز ہیں آپ کے. ہم سب خوش ہونا چاہتے ہیں, مگر خوشی کو صحیح طور پر سمجھنے کے لیے ہمیں سیکھنا پڑے گا کہ اداس کیسے ہوتے ہیں. سارا دن ہمیں کئی ایسی چیزیں یا واقعات درپیش آتے ہیں جن سے ہمیں نقصان پہنچتا ہے. کال کا انتظار, کسی کا نہ کر دینا, کام کا ٹھیک نہ ہونا, ایسی صورتحال کے فوراً بعد ہم اداس ہونے لگتے ہیں. ہمارا ذہن جو کہ قدرت نے کافی نازک مزاج بنایا ہے, اکثر منفی احساسات کے لیے دروازہ بند کر کے ایک انکار کی حالت میں چلا جاتا ہے, اور حالت انکار میں درست مگر مشکل معلومات کو ذہن اپنے اندر آنے سے منع کر دیتا ہے. اس طرح سے اپنے احساسات کو دبانے سے ہم میں مختلف علامات نظر آنے لگ پڑتی ہیں. ہمیں نیند نہیں آتی, ہمیں نشے کی عادت پڑ جاتی ہے, اور بالخصوص ہمیں یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ کم از کم ہم خوش نہیں ہیں. تو ڈفرینس یہ ہے کہ آپ کی جو آپ کا جب آپ بیمار ہوں گے, جیسے ہم نے اداسی کے سائن سمٹم دیکھے ہیں, جو ہمارا ڈپریشن ہوتا ہے اس میں کیا ہوتا ہے کہ انسان اپنے آپ کو بڑا پریشان فیل کرتا ہے, چیزوں میں انٹرسٹ نہیں لیتا, اس کی زندگی میں کوئی رے آف ہوپ نہیں رہتی, وہ مایوسی کا شکار ہو جاتا ہے, غمزدہ رہنا شروع ہو جاتا ہے, اس کو نیند نہیں آتی, بے چینی ہو جاتی ہے, پلس ریٹ تیز ہو جاتا ہے, ہارٹ بیٹ اس کی بڑھ جاتی ہے, انگزائٹی کا لیول بڑھ جاتا ہے, فوبیاز آنا شروع ہو جاتے ہیں, نتیجے کے طور پہ اپنے آپ سے جدا ہو جاتا ہے, فیملی سے جدا ہو جاتا ہے, سوسائٹی سے کٹ آف ہو جاتا ہے, اور تنہائی کا شکار ہو جاتا ہے. تو نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کو ایون آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں گے تو ڈاکٹر کین ڈائگنوز یور کیس کہ بھی آپ کا پرابلم کیا ہے, کیونکہ وہ آپ کے چہرے سے بھی یہاں ہوتا ہے اور آپ کا دماغ کام کرنا شروع کر دیتا ہے, ہیڈ ایک اور ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے. تو نتیجہ تانا انسان پھر اس ٹریک میں آ جاتا ہے, اس ڈیڈ ٹریپ میں آ جاتا ہے. جیسے ڈیڈ ٹریپ ہوتا ہے, اسی طرح میڈیسن کا اور آپ کے خیالات اور ڈپریشن کا ایک ٹریپ شروع ہو جاتا ہے, اور آپ ایک وشیس سرکل میں گھومنا شروع کر دیتے ہیں, اور اس میں آپ کی لیک آف کنسنٹریشن ہوتی ہے, اور آپ زندگی میں کوئی پازیٹیو کام نہیں کر سکتے. تو یہ ڈپریشن ہوتا ہے, اور اس میں آپ کے سائن اور سمٹم جو ہے نا میڈیکل, یعنی آپ کا بلڈ پریشر زیادہ ہو سکتا ہے, آپ کی جو وینٹیلیشن ہے آپ کی ہارٹ, جو آپ کا لنگس کا ریسپیریٹری سسٹم رسک ہوگا, اور آپ کو بھوک نہیں لگے گی. تو یہ بڑا بہت ایزیلی ایون گھر کے لوگ بھی, گھر کے افراد بھی, یار دوست بھی پہچان سکتے ہیں کہ انسان جو ہے وہ ذہنی دباؤ کا شکار ہے یا کہ وہ ویسے پریشان ہے. سامعین و ناظرین, ہم بڑھ رہے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کی طرف. احمد جاوید صاحب فرماتے ہیں کہ ڈپریشن کے لفظ میں کشش ہے جو بیمار کو ٹھیک نہیں ہونے دیتی. اسٹے ٹیون. ڈیلی روٹین میں ہم کیا کر سکتے ہیں جیسے ڈپریشن, اداسی, تناؤ کم ہو سکے؟ اس ساری کا علاج جو ہے وہ آپ کی عبادات میں ہے, اور عبادات کیا کرتی ہیں, ہیومن سائیکالوجی کو ٹھیک کرتی ہیں, پازیٹو سائڈ پہ لے کے آتی ہیں. دی سیڈنس ول لاسٹ فار ایور, ونسنٹ وین گو. سامعین و ناظرین, ویلکم بیک نقطہ میں. آج ہم گفتگو کر رہے ہیں اداسی پہ. ڈاکٹر صاحب, اداسی کے بارے میں آپ نے نیورو سائنس کی تو باتیں بتائیں, مگر ڈیلی روٹین میں ہم کیا کر سکتے ہیں جیسے ڈپریشن, اداسی, تناؤ کم ہو سکے؟ دیکھیں, میرا خیال کوئی انسان ایسا نہیں ہے جس کو غم نہیں آتے, جس کو اداسی نہیں آتی, یا افسردگی اس کا احاطہ نہیں کرتی. ہر انسان کے ساتھ ہوتا ہے, لیکن اصل میکانزم یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو کوپ کیسے کرتے ہیں. تو سب سے پہلے جو آپ چند ایک اسٹیپس کین بی ٹیکن, کہ آپ کرائی کرتے ہیں. کرائی کرنے سے کیا ہوتا ہے, ایک تو آپ کے اندر انڈورفنس پیدا ہوتے ہیں, آپ کا جو نروس سسٹم ہے وہ حرکت میں آتا ہے. بہت سارے ٹاکسنز ایسے ہوتے ہیں کہ جب آپ روتے ہیں, کرائی کرتے ہیں, تو ان کا اخراج ہوتا ہے, اور وہ بھی آپ کو ایک بڑا سودنگ افیکٹ ملتا ہے. پھر اس کے علاوہ اگر آپ یہ کریں کہ آپ مثلاً آپ ہاٹ باتھ لیں, آپ اپنے آپ کو ریلیکس کریں, آپ دوستوں کے ساتھ بڑا ٹائم گزاریں,
آپ ایکسرسائز کو زیادہ ٹائم دیں. تو یہ حالانکہ وہ سٹیپس ہیں جن پہ آپ کی کوئی کاسٹ نہیں. اسی طرح جب آپ اس کو کوپ کرتے ہیں آپ سمائلنگ سے, تو سمائل سے کیا ہوتا ہے کہ پھر آپ کے وہی جو دماغ کے پرزے ہیں جو جکڑے ہوئے ہیں غم کی وجہ سے وہ کھلیں گے, اور اس میں ڈوپامین اور انڈورفنز پیدا ہوں گے, ہارمونز ملٹیپل پیدا ہوں گے. اسی طرح آپ میوزک سنیں, تو میوزک کیا کرتا ہے, اب بلکہ باقاعدہ ایک ساؤنڈ تھراپی ہے. ساؤنڈ تھراپی ہے کہ آپ جب ساؤنڈ کے ذریعہ, میوزک کے ذریعہ, سوز و ساز کے ذریعہ, نغموں کے ذریعہ, یا ایون پوئٹری کے ذریعہ آپ اپنے آپ کو سودھن کرتے ہیں, تو آپ کا دماغ اور خیالات اور امیجینیشن تخیل کسی اور فیز میں چلا جاتا ہے. یہ آپ کو بہت زیادہ ہیلپ کرتا ہے اس میں. لیکن مور اوور سارے ریلیجنز اور انسان کی سوسائٹی بھی اور اس کا اپنا خیال بھی یہ آپ کو ترغیب دیتا ہے کہ جیسے کہ اسلام میں ہے کہ بی اوبیڈینٹ ٹو یور گاڈ یور کریٹر. اور اسلام میں جب آپ عبادت میں جاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, آپ کی کنسنٹریشن ہوتی ہے ایک مقام پہ, کس فورس کو, اس ڈیوائن قوت کو جو آپ کا کریٹر ہے, جو رحمان ہے, رحیم ہے, کریم ہے, غفور ہے, خالق ہے. اور جب آپ اس کی عبادت کرتے ہیں, سجدہ کرتے ہیں, یا نماز پڑھتے ہیں, یا کنسنٹریشن دیتے ہیں اس کے بعد عبادات میں, تو آپ کے دماغ کی بلڈ سپلائی میں اضافہ ہوگا. وہ جو اضافہ ہے وہ آپ کی ہیلدی, آپ کی ریکوری میں ہیلپ کرتا ہے. تو لہٰذا اس سارے کا علاج جو ہے وہ آپ کی عبادات میں ہے. اور عبادات کیا کرتی ہیں, ہیومن سائیکالوجی کو ٹھیک کرتی ہیں, پازیٹیو سائڈ پہ لے کے آتی ہیں. جو ان پلیزنٹ چیزیں ہوتی ہیں جن کے نقصانات ہو سکتے ہیں ان کو ڈیلیوٹ کرتی ہے, ایروڈ کرتی ہے, ڈائلیوٹ کرتی ہے. تو نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کی عبادات اینڈ بوئنگ ٹو یور وتق اللہ, اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو تقوی اور جو آپ کا سجود ہیں آپ کے ڈپریشن سے ریکوری میں اور غم کو ٹھیک کرنے میں. ڈاکٹر صاحب, قرآن مجید کون سے الفاظ استعمال کرتے ہیں اداسی کے لیے؟ قرآن حکیم نے جو لفظ استعمال کیا ہے وہ غم کا لفظ استعمال کیا ہے. جیسے قرآن حکیم فرماتا ہے, کلما آرادو ان یخرجو منہا من غم, یعنی جب بھی انہوں نے ارادہ کیا کہ وہ غم میں سے نکلیں, او عیدو فیہا, تو وہ اس میں واپس آ گئے. ذوقوا عذاب الحریق, اور اب آپ چکھیں جو برننگ فائر کا, یعنی جلتی ہوئی آگ کا مزہ چکھیں. قرآن حکیم نے الحزن کا لفظ بھی استعمال کیا ہے, اور الحزن جو ہے وہ غم ہوتا ہے جس کی ہمیشہ ایک ریزن ہوتی ہے, ایک کاز ہوتا ہے, اس کو حزن بولا جاتا ہے. جیسے قرآن حکیم کہتا ہے, وقال الحمد للہ الذی, یعنی انہوں نے کہا کہ ہم اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کرتے ہیں, اذهب ان الحزن, کہ اذهب ان الحزن, کہ اس نے ہم سے غم کو دور کیا ہے. انا ربنا لا غفور شکور, کہ یقیناً ہمارا رب جو ہے وہ غفور ہے اور شکور ہے. اور جو انسان کو اللہ تعالیٰ نے احسن التقویم پیدا کیا ہے, اور احسن التقویم کا مطلب یہ ہے کہ اس کو بہت اعلیٰ قسم کی فارم میں رکھا ہے, تو انسان کے اندر یہ پروپورشن اس کے توازن میں پائی جاتی ہے. انسان کو جو ٹرائل دیا گیا ہے اس کے اندر اس کا بہت بڑا ٹیسٹ ہے. اگر وہ ہمیشہ ایک ایسی فیز میں رہے گا, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو غم بھی دیے جائیں گے, تو آپ نے جو غم ہے ان کو بھی آپ نے اوورکم کرنا ہے. اس کے علاوہ قرآن حکیم نے البسہ کا لفظ استعمال بھی کیا ہے حزن کے لیے. قال انما اشکو بسی و حسنی علی اللہ و اعلم من اللہ ما لا تعلمون, سورہ یوسف میں ہے. اسی طرح حضرت یوسف علیہ السلام کے, حضرت موسیٰ کے, حضرت ذکریہ کے, حضرت عیسیٰ کے, اور اس کے علاوہ بے شمار دوسری قوموں کے جو واقعات ہیں وہاں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ غم کی جو فیز ہوتی ہے اس کو آپ نے اللہ تعالیٰ کی اوبیڈینس کے ذریعہ, تقویٰ کے ذریعہ, اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے ذریعہ آپ نے اس پہ اوورویلم کرنا ہوتا ہے. جہاں قرآن حکیم نے قلب سلیم کا لفظ استعمال کیا ہے آپ کے دل کے لیے, کہ تاکہ آپ کے دل کے اندر ایک سلامتی, ایک سلیم کی سی کیفیت ہو, سلامتی کی اور پیسفل قسم کی کیفیت پائی جائے. انسانی خواہش کے اوپر نفسیات کا, سائیکالوجی کا کیا کہنا اور نیورو سائنس کا کیا کہنا ہے اس کے اوپر؟ اس کے مطابق تو یہ ہوگا کہ آپ پریسائزلی آپ چیزوں کو زیادہ اچھے طریقے سے گیج کر سکتے ہیں. کیا یہ بات درست ہے کہ ہماری خواہشات کو اب معیشت ڈیفائن کرتی ہے یا معاش ڈیفائن کرتا ہے؟ مٹیریلزم جو ہے بنیادی طور پہ پرسنل ایٹیچیوڈ ہے. سامعین و ناظرین, آج ہماری گفتگو کا موضوع تھا اداسی. ایلیٹ کا بہت مشہور ایک شعر ہے, دس از دا وے دا ورلڈ اینڈز, ناٹ ود اے بینگ بٹ اے ویمپر. تمہیں لگتا ہے کہ یہ کائنات کسی دھماکے سے ختم ہوگی؟ ارے نہیں, کہیں کوئی بیٹھا لگتا رو رہا ہوگا. ہمارا اگلا موضوع ہے انسانی خواہشات, اور ہماری زندگی میں آنے والی بہت زیادہ اداسی کی وجہ بھی خواہشات ہی ہوتی ہیں. ہم خواہش کرتے ہیں, چیز نہیں ملتی اور ہم اداس ہو جاتے ہیں.
तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। फॉलो करें हमें फेसबुक पे www.facebook.com/ptvnukta। अल्लाह हाफिज़।